بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. درود بهجي محمد وعلى محمد. عزیزان گرامی، سورہ رات کی 11ویں آیت کے ذیل میں ہمارا موضوع ان خمسہ مجالس عزا میں وظائف منتظرین امام زمانہ ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ ہر امت کے ساتھ ایک اس کا امام قرار دیا گیا ہے کہ ندعو کل اناس بامامہم، کہ ہم ہر لوگوں کو، ہر امت کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے، اور دوسری جانب ارشاد ہوا کل شیئن احصیناہ فی امام مبین، ہم نے ہر چیز کو امام مبین کے ساتھ قرار دیا ہے. اور قرآن مجید کی اور بہت سی آیات کے جس میں امامت کا تذکرہ ہے، ہمیں در حقیقت ایک ایسی روش کی جانب دعوت دیتی ہیں کہ جس پر عمل پیرا ہوتے ہوئے ہم اپنے زمانے کے امام کے لیے تیاری کر سکیں. درود بھیجیے محمد و آل محمد. محمد و آل محمد صلوات. برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. بار دیگر نعرہ صلوات. ایک دفعہ درود بھیجے محمد و آل محمد. ہمیں بھی اپنے امام زمانہ کے لیے تیاری کرنی ہے، اور موضوع اس لیے اٹھایا گیا ہے تاکہ ہم یہ جان سکیں، ہم یہ دیکھ سکیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں، ہمارا جو کچھ عمل ہے انفرادی و اجتماعی طور پر، کیا وہ ہمارے زمانے کے امام کی رضا اور خوشنودی کے مطابق ہے، اور کیا ہم وہی عمل کر رہے ہیں کہ جو ہم سے مطلوب ہے، جس کا تقاضا ہم سے کیا گیا ہے، یا امام جس عمل کو ہم سے چاہتا ہے. اس لیے کہ اگر ہمارا عمل انفرادی اور اجتماعی سطح پر امام کی رضا اور اس کے تقاضوں کے مطابق نہ ہو تو اس عمل کا کوئی فائدہ نہیں. چنانچہ ان خمسہ مجالس عزا میں یہ سنجیدہ موضوع اسی لیے رکھا گیا ہے تاکہ من حیث القوم یہ جان سکیں، یہ دیکھ سکیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اور کل کی جو گفتگو تھی اس میں ہم نے قوم کے تصور پر روشنی ڈالی تھی کہ خداوند عالم فرما رہا ہے کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ اللہ کسی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنی حالت تبدیل نہ کرے. ہم نے کہا کہ قوموں کو وجود میں لانے والے مختلف اسباب و عوامل ہیں، وہ اسباب اور عوامل ختم ہو جاتے ہیں، قومیں ختم ہو جاتی ہیں. بہت سی اقوام تھیں جو جغرافیائی سرحدوں کی پابند اور محدود تھیں، وہ جغرافیائی سرحدیں ختم ہو گئیں، وہ قومیں ختم ہو گئیں. بہت سی زبانیں تھیں کہ جس کے بولنے والے اس قوم کے ماننے والے کہلاتے تھے، وہ زبانیں متروک ہو گئیں. عبرانی زبان اور دوسری زبانیں جو تاریخ میں بولی جاتی نہیں، وہ قومیں ختم ہو گئیں. رنگ و نسل کی بنیاد پر قوموں کو تسلیم کیا گیا، وہ قومیں ختم ہو گئیں. یعنی ثقافت، زبان، نسل، تہذیب، تمدن، ان تمام کی بنیاد پر وجود میں آنے والی قوموں کا دائرہ کار بہت محدود ہے. یہ جو قرآن کہہ رہا ہے کہ جب تک قوم اپنی حالت نہیں بدلے گی، ہم اس کی حالت نہیں بدلیں گے، تو پھر ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے جناب، ہم اپنے درمیان دیکھتے ہیں کیا ہم واقعی قوم ہیں، ہم اپنی حالت بدلنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں لیکن ہم کمیونٹی وائز اپنی حالت کو بدل رہے ہیں، خاندانوں کی بنیاد پر، قبائل کی بنیاد پر، ثقافتوں کی بنیاد پر، تہذیب و تمدن کی بنیاد پر. وہ سادات بارہ والے ہیں، سادات امروہہ والے ہیں، سادات آگرہ ہیں، سادات فلاں ہیں، فلاں محلے کے فلاں ثقافت کے رہنے والے ہوں. کہ اس میں تفصیل سے روشنی ڈالی تھی، صرف ایک گزارش کے طور پر اور ایک خلاصے کے طور پر آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں.
یہ تمام قومیں ہیں اور کام ہو رہا ہے، لیکن یہ سب بہت ہی انفرادی نوعیت کا کام ہے، ہم قومی دھارے میں شامل نہیں ہو رہے ہیں۔ ہم رنگ کی بنیاد پر، نسل کی بنیاد پر، زبان و ثقافت کی بنیاد پر کام کر رہے ہیں۔ کل میں نے کہا کہ اردو زبان میں بھی آپ کو کئی لب و لہجے مل جائیں گے، حیدرآبادی لب و لہجہ، آگرہ کا، کلکتہ کا، کراچی کا، حیدرآباد کا، حتیٰ کہ کراچی میں آپ کو بہت سارے لب و لہجے مل جائیں گے، ایک ہی زبان، ایک ہی شہر کے ماننے والے، یعنی رہنے والے، ان میں بھی آپ کو بہت سارے لب و لہجے مل جائیں گے۔ تو ہم ان بنیادوں پہ کام کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی ہم وہ چیز حاصل نہیں کر پا رہے جو ہمیں حاصل کرنی چاہیے۔ یہ جو خدا کہہ رہا ہے قوم کی بنیاد پر، تو ہم نے قوم کا تصور کیا لیا؟ رنگ، نسل، زبان، جغرافیہ، حدود و قیود۔ لیکن خدا کہہ رہا ہے اصل قوم یہ نہیں ہے، یہ بھی قوم کا تصور، لیکن قرآن نے جس قوم کا تصور دیا، کہہ رہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم، خدا کسی قوم کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنی حالت نہ بدلیں۔ ہم نے زبان کی بنیاد پہ بدلا، نسل کی بنیاد پہ بدلا، ثقافت کی بنیاد پہ بدلا، علاقے کی بنیاد پہ ہم نے اپنا کو بدلنے کی کوشش کی، ترقی کی، اور کی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں کی ہے، لیکن پھر بھی ہم وہ چیز اس ہدف تک نہیں پہنچ پا رہے۔ اس کا مطلب کہ قوم کا تصور کچھ اور ہے۔ اب قرآن نے کہا کہ قوم کا تصور جو تمہارے ذہنوں میں وہ نہیں ہے، اور جب اس تصور کو چھوڑ دو گے تو پھر جتنی کوشش کرو گے تم وہاں تک نہیں پہنچ سکتے۔ مثلا قرآن نے نماز کے لیے کیا کہا، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بری باتوں سے، بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے۔ اب انسان نماز سے پڑھے اور اس کی نماز اسے بری باتوں سے نہ روکے، توجہ رکھیے گا، اس کو نہ روکے بے حیائی کے کاموں سے، اس کے مطلب وہ نماز نہیں پڑھ رہا، وہ اٹھک بیٹھک کر رہا ہے۔ اسی طریقے سے خدا کہہ رہا ہے جب تک تم اپنی حالت تبدیل نہیں کرو گے، من حیث القوم، ہم بھی تمہاری حالت تبدیل نہیں کریں گے۔ تو ہم جو تبدیل کر رہے ہیں وہ ہمیں محسوس نہیں ہو رہا، ہم حاصل نہیں کر پا رہے۔ اب قرآن نے کہا کہ قوم کی بنیاد جو ہے وہ نظریے کی بنیاد پہ ہوتی ہے، آئیڈیالوجی کی بنیاد پہ ہوتی ہے، مکتب کی بنیاد پہ ہوتی ہے، یعنی مکتب ہو، راستہ ہو، اور اس کا ایک ہدف ہو جسے آپ نے حاصل کرنا ہے۔ اب کہنے والے کہتے ہیں کہ جناب ہمیں رہنما چاہیے، منزل نہیں چاہیے۔ قرآن کا نعرہ یہ نہیں ہے، قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اس رہنما کا انتخاب کرو کہ جو تمہیں منزل تک لے جائے، وہ ہادی، وہ رہنما، وہ قائد، وہ الہی رہبر، اس کا انتخاب کرو تاکہ وہ تمہیں صحیح و سالم تمہاری منزل تک لے جائے۔ لہذا ایک نظریہ، اس نظریے کے تحت ایک راستہ، اور اس راستے کے آخر میں ایک منزل۔ یہ مکتب خود بخود آپ کو رہنما بھی دے گا کہ کس رہنما کے ساتھ جاؤ، آپ کو جہت و سمت بھی بتائے گا، اور اس کے ساتھ آپ کو روش بھی بتائے گا۔ ایسا نہیں کہ مکتب کہہ دے گا جناب بس یہ ہونا چاہیے، یہ راستہ ہے، یہ منزل ہے، کیسے جائیں، کس کے ساتھ جائیں، کس وقت حرکت کریں، یہ سب مکتب بتائے گا۔ تو یہ جو تصور ہے قوم کا، یہ اس قوم کے تصور کو ہم نے پا لیا، تو پھر ہمارے لیے امام زمانہ کے انقلاب کی راہیں ہموار کرنا آسان ہو جائے گا۔ اس لیے کہ ہمیں قوم میں ڈھلنا ہے، ہمیں قوم بننا ہے، وہ قوم ثقافت، زبان، نسل، علاقے کی بنیاد پہ نہیں، آئیڈیالوجی کی بنیاد پہ ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کربلا ہمیں ایک ایسی قوم بنانا چاہتی ہے جو منظم قوم ہے۔ ہر ملک کا جھنڈا ہوتا ہے، ہر ملک کا قومی ترانہ ہوتا ہے، جو آپ ہر جگہ آسانی سے دوسرے ملک میں نہیں لہرا سکتے، لیکن ہم اس قوم سے تعلق رکھتے ہیں کہ ہم پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، اور ہمارا ایک ہی پرچم ہے، وہ ہے پرچم عباس۔ پرچم عباس، گورا ہو، کالا ہو، سرخ پوست ہو، کسی بھی زبان کا بولنے والا،
کسی بھی مکتب و نسل سے تعلق رہنے والا کسی بھی علاقے کی علاقائیت میں محدود ہو، لیکن جب وہ پرچم عباس کی نیچے آ جاتا ہے تو وہ تمام ذیلی تعلقات کو توڑ دیتا ہے۔ رنگ و نسل کی تقسیمیں اس علم کے سائے میں سما نہیں سکتی، حدود و قیود زمانے کے ہمیں ایک دوسرے سے منفصل نہیں کر سکتے، علاقے کی محدود سرحدیں ہمیں منقسم نہیں کر سکتی، اس لیے کہ حسینیت ایک آفاقی تحریک کا نام ہے جو حسین ابن علی سے شروع ہوئی ہے اور امام زمانہ پہ جا کے ختم ہوگی۔ ایسی قوم بننا ہے، نظریہ ہونا چاہیے، مکتب ہونا چاہیے، اس مکتب کے تحت ایک راستہ، اس راستے کے تحت ایک منزل۔ تو عزیزان گرامی، اگر یہ قوم کا مرحلہ اگر ذہنوں میں بیٹھ جائے تو ہماری بہت ساری پرابلمز حل ہو جائیں گی، خصوصاً جو امام زمانہ سے متعلق ہمارے ذہنوں میں خرافات بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم جس طریقے سے محدود ہیں اپنے امام کو بھی محدود دیکھنا چاہتے ہیں، ہم جس ثقافت کے ماننے والے ہیں ہم امام کو بھی اسی ثقافت کا پابند بنانا چاہتے ہیں۔ توجہ رکھیے گا، ایک غیر مانوس بات کی طرف آپ کو لے جا رہا ہوں، یہ نظر نیاز کا فلسفہ یہ تھا کہ ہم لوگوں میں انفاق کریں، خرچ کریں اللہ کی راہ میں، امام حسین کے نام پر، فی سبیل اللہ، اپنے پاکیزہ مان سے لوگوں کو کھانا کھلائیں، اپنی پاکیزہ ترین پسندیدہ ترین چیزیں دیں۔ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم نیکی تک نہیں پہنچ سکتے کہ جب تک اپنی پسندیدہ چیزوں میں خرچ نہ کرو۔ انسان پیسہ خرچ کرتا ہے اللہ کی راہ میں کہ جناب خدا کی راہ میں اللہ کے نام پر، امام حسین کے نام پر لوگوں کو کھانا کھلائے۔ اب کیا ہوا، ہم نے اس کو کیا کیا، ثقافت کے تحت محدود کر دیا۔ کسی نے مجھے تصویر دکھائی کہ ہمارے خاندان میں امام زمانہ سے متعلق یا امام رضا سے متعلق نظر دی جاتی ہے کھیر کے پیالوں پر، اس نے ایک پان رکھا ہوتا ہے معذرت کے ساتھ۔ ہم امام کی ثقافت میں نہیں ڈھلے، ہم نے امام کو اپنی ثقافت میں ڈھالنے کی کوشش شروع کر دی۔ یہ نظر نیاز اس لیے تھی تاکہ پسندیدہ ترین چیز، ابو زمان سانچے بنگلہ پان پسندیدہ ترین ہوتے تھے، آپ نے کہا امام کو بھی یہی کھلائیں گے، ہم خود تو ان جیسے نہیں بن سکتے، ان کو اپنا جیسے بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مولا ہرین پتی کھائیں گے کہ کون سا تمباکو نعوذ باللہ کھائیں گے آپ۔ یعنی کہاں کی سوچ تھی، کیا فکر تھی، اس کو کیا بنا دیا۔ ہم امام کی ثقافت میں نہیں ڈل، امام کی ثقافت الہی ثقافت ہے، امام کا مکتب، امام کی قوم الہی قوم ہے، جہاں امام ہمیں لے جانا چاہ رہے عالمی سطح پر جا کے قوم بنو۔ محمود آباد کی، خدام ارم کی گلی کی قوم نہ بنو، محمود آباد چار نمبر کی قوم نہ بنو، کراچی کے فلاں علاقے کی قوم نہ بنو، شہر کراچی کے فلاں ضلعے کی قوم نہ بنو، کراچی شہر کی قوم نہ بنو، صوبہ سندھ کے دارالحکومت کی قوم نہ بنو، صوبہ سندھ کی حکوم نہ بنو، پاکستان کی قوم نہ بنو، خطے کی قوم نہ بنو، خطوں سے بالا تر ہو کر گلیوں سے نکل کر، محلوں سے نکل کر، ضلعوں سے نکل کر، شہروں سے نکل کر، صوبوں سے نکل کر، ملک سے نکل کر، بر اعظموں سے نکل کر انٹرنیشنل قوم بنو، عالمی قوم بنو، تاکہ تمہارا عالمی امام آ سکے۔ وہ پوری انسانیت کا امام ہے، وہ پوری انسان، یوم ندعو کل اناس بامام، ہر انسان کو، ہر زمانے کے انسان کو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا۔ وہ امام انسانی، السلام علیک یا امام الانس والجان، آپ کیا کہتے ہیں، امام انس جن آپ پر سلام ہو، یہ کہتے ہیں السلام علیک امام الساکینین فی زقاق خدام ارم، خدام ارم مارگاؤ مسجد کی گلی میں رہنے والوں کہ امام آپ پہ سلام ہوں، نہیں، السلام علیک یا امام الانس، انس انس یعنی انسانوں کا امام، یعنی مسلمانوں کا نہیں، ہندوؤں کا، عیسائیوں کا، یہودیوں کا، مسلموں کا، غیر مسلم کا، ہر دین و مکتب کے ماننے والے کا امام ہے۔ کوئی مانے یا نہ مانے، کوئی جانے یا نہ جانے، کوئی قبول کرے نہ کرے، وہ امام ہے،
وہ امام ہے، آپ اپنا گھر زیر زمین بنائیں یا آپ اپنا گھر پلازا کی دسویں منزل پہ بنائیں، سورج کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. سورج کا کام زوپاشیا کرنا ہے. آپ اپنے آپ کو اوپر کریں گے، واضح کریں گے، سامنے لے کے آئیں گے، سورج سے استفادہ کر سکیں گے، زیر زمین چلے جائیں گے، سورج سے محروم ہو جائیں گے. امام بھی ایسا ہی ہے. امام ایک آفتاب ہدایت ہے جو جتنا قریب ہوتا رہے گا امام سے ذوق حاصل اور نور حاصل کرتا رہے گا. درود بھیجے محمد و آل محمد پر. تو یہ قوم کا تصور اگر حل ہو جائے، میں بار بار اس کی تاکید کر رہا ہوں، تو قوم مکتب کی بنیاد پہ ہوتی ہے. اور معرفت کی بات ہے اور منتظرین کی بات ہے، تو اب میں اسی طرف آ رہا ہوں. جو زندہ قوم ہوتی ہیں وہی اپنے وظائف کو پہچانتی ہیں. وہ خانقاہوں سے نکلتی ہیں، وہ گلی کوچوں سے نکلتی ہیں، اپنی سطح کو بلند کرتی ہیں. عزاداری در حقیقت ہماری ذہنی سطح کو بلند کرنے کے لیے ہے. عزاداری ہمیں گلی کوچوں سے نکال کر عالمی سطح تک لے جانے کے لیے ہے کہ عالمی سطح پر لے جا کے اپنے آپ کو دیکھو، سوچو کہ تم عالمی سطح پر کیا کر رہے ہو. اور میں نے کسی موقع پر عرض کیا تھا کہ جتنا وقت ہمیں ملا امام کی تیاری کے لیے، کسی بھی امام کے ماننے والی قوم کو نہیں ملا. کسی امام علی کے ماننے والوں کو اتنا وقت نہیں ملا. امام حسن کو لے لیجیے، امام حسین، امام سجاد، امام باقر، امام صادق، امام کاظم، امام رضا، امام تقی، امام علی نقی، امام حسن عسکری علیہ السلام. جتنا وقت ہمیں مل رہا ہے، جتنا وقت ہم گین کر رہے ہیں، کسی اور امام کو نہیں ملا. اس کا مطلب ہے کہ جو امام علی کے زمانے میں تھا، اس کے بعد صرف ایک معصوم کا علم اور سیرت تھی، وہ تھی رسول اللہ. جو امام حسن کے زمانے میں تھا، اس کے بعد دو معصوموں کی سیرت تھی، امام علی اور رسول اللہ. جو امام حسن کے پاس آیا، اس کے پاس تین اماموں کی. جو امام حسن کے زمانے میں، اس کے چار اماموں کی، چار معصوموں کی. اسی طرح گیارہویں امام کے بعد جب ہم بارہویں امام کی امت بنے، تو ہمارے پاس بارہ معصوم کی، بارہ معصوم امام نہیں، بارہ معصوم کی سیرت، یعنی گیارہ ائمہ اور پھر تیرہویں رسول اللہ، ان کی سیرت ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس بہت کچھ ہے، یعنی پوری زندگی کا نچوڑ. آیت اللہ خامنے نے کتاب لکھی ہے، 250 سالہ انسان نے کامل، 250 سالہ انسان. یہ 250 سالہ انسان کس کو کہا ہے؟ انہوں نے کہا 250 سالہ انسان یعنی پہلی ہجری سے لے کر 260 ہجری تک، یہ ہے ائمہ کا دور. یعنی جب سے ہجرت شروع ہوئی وہاں سے لے کر اور امام حسن علی حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت تک، یہ 250 سال، 260 سال بنتے، یہ انسان کامل. یعنی پوری ایک ارتقاء کا سفر، تجربہ آپ کے پاس، میرے پاس ہے. ہم نہیں بن پا رہے اس طریقے سے. تجربہ، علم، تقوی، جہاد، کربلا، پابند سلاسل، ظلم کے خلاف جہاد، مظلوم کی حمایت، جو چیز آپ تصور کر سکتے ہیں، جو انسانیت کے لیے ضروری تھی، لازمی تھی، جز تھی، وہ سب ان 260 سالوں میں اہل بیت نے بیان کر دی ہے. جو کچھ لازمی تھا، یعنی اس سے زیادہ تصور نہیں کیا جا سکتا، اس سے زیادہ تصور نہیں کیا جا سکتا. جو کچھ لازمی تھا سب اہل بیت نے دے دیا، علم کے ذریعے سے، جہاد کے ذریعے سے، شہادت کے ذریعے سے، سیرت کے ذریعے سے، سورت کے ذریعے سے، کردار کے ذریعے سے، انفرادی کردار ہو، اجتماعی کردار ہو، زندگی کے کوئی بھی میدان ہو، عبادت ہو، تقوی ہو، پرہیزگاری ہو، سخاوت ہو، پردہ ہو، حجاب ہو، ماں باپ کی خدمت ہو، معاشرے کی خدمت ہو، غریبوں کی مدد ہو، جو تصور کریں، جو فیلڈ آپ کے ذہن میں آئے، جو کام ذہن میں آئے آپ کے، اس سب کا حکم ان 260 سال میں موجود ہے. اور اگر نہیں ہے تو پھر امام کے علم پر حرف آ سکتا ہے، وہ زیر سوال جا سکتا ہے امام کا علم، کہ آپ نے ہمیں فلا فلا چیز کا علم نہیں دیا. یعنی گویا گیارہویں امام کی شہادت تک جو کچھ لازمی تھا سب دے دیا. یعنی جو کچھ، اب اس کو میں وسیع کر رہا ہوں، جو کچھ
تا قیامت ہونے والا تھا ان تمام مسائل کا علم اہل بیت اور معصومین کے 260 سالہ دور میں مختصر انداز سے ہمارے سامنے محفوظ ہے. کسی اور مکتب کے پاس جواب ہو یا نہ ہو، مکتب جعفری کے پاس اجتہاد کے ذریعے سے ہر مسئلے کا جواب موجود ہے. اس لیے کہ یہ علم جو دیا گیا ہے یہ علم ائمہ ہے، علم لدنی ہے، کہ جو امام نے 260 سالوں کے اندر پہلی ہجری سے 260 سال ہجری تک در حقیقت ہمارے سامنے بیان کر دیا. یہ علم ہمارے پاس، یہ تجربہ ہمارا، سب کچھ ہمارے پاس ہے، لیکن ہم ابھی تک وہ من حیث القوم وہ کام نہیں کر رہے. اگر آپ دنیا کی دوسری اقوام کو اٹھا کے دیکھیں اور ان کا مطالعہ کریں تو آپ دیکھیں کتنی جدوجہد کر رہے ہیں، ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں. فلسطین کی قوم دیکھیے، 1948 سے لے کر 2015 کتنے سالوں سے، کتنی دہائیوں سے، کتنی تحریک انتفاضہ، سر توڑ کوشش کر رہی ہے وہ قوم. ہمارے اہل سنت بھائی من حیث القوم منظم قوم ہے، من حیث القوم اپنی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں. روزانہ ان کے گھروں پر بم برسائے جاتے ہیں، روزانہ ان کو زد و کوب کیا جا رہا ہے، روزانہ ان کی ہمتوں کو پس کیا جا رہا ہے، روزانہ ان کے ہسپتالوں کو ڈھایا جا رہا ہے، ان کے مدرسوں کو، اسکولوں کو تباہ برباد کیا جا رہا ہے. پھر بھی وہ قوم اپنے ہاتھوں میں پتھر لیے کھڑی ہے اور پتھروں کے ذریعے سے مقابلہ کر رہی ہے. جو محدود پیمانے پر جہاں جہاں حماس اور فتح کی حکومتیں ہیں، اثر رسوخ ہیں، وہاں پر بہرحال اسلحہ موجود ہے، لیکن معمولاً لوگ خالی ہاتھ ہیں، وہ اپنا کام کر رہے ہیں. پھر ایرانی قوم دیکھیے، 79 سے، بلکہ اس سے پہلے 1964 سے جب ٹھیری کا واقعہ ہوا ہے، اس زمانے سے لے کر پاکستان میں بھی اس کو دبانے کی کوشش کی گئی، اس وقت سے امام خمینی نے اپنی تحریک کا آغاز کیا. پھر جلا وطن کر دی گئی 15 سال کی، 79 میں واپس آئے، اسلامی انقلاب آیا، 10 سال جنگ تھوپی گئی، اس کا مقابلہ کیا. ایڑی چوٹی کا زور، لاکھوں شہدا دیے تاکہ یہ نظام، یہ حکومت امام زمانہ جو ہے، جو منصوب ہے امام زمانہ، باقی رہے. قوم اپنا کردار ادا کر رہی، فلسطینی قوم، ایرانی قوم، عراقی قوم دیکھیے، صدام کے مظالم، کئی لاکھ مؤمنین کو تحت کیا گیا، علماء کو قتل کیا گیا، کئی لاکھ، یعنی لاکھوں، 7 لاکھ 6 لاکھ کی فگر لکھی گئی ہے، اتنا ظلم و تشدد. لیکن وہ قوم آج بھی کھڑی ہے، وہ قوم آج بھی قائم ہے، وہ آج بھی استقامت کا مظاہرہ کر رہی ہے. بحرینی قوم اپنے حقوق کے لیے، یمنی قوم اپنے حقوق کے لیے، ان تمام اقوام میں ابھی تک ہم اپنا کردار ادا نہیں کر پا رہے ہیں، وہ بھی عالمی سطح پر منظم ہو کر. دیکھیے اختلافات ہیں، جو فلسطین میں اختلافات ہیں، ایرانی میں اختلافات ہو سکتے ہیں، عراقی میں ہو سکتے ہیں، طبی طور پہ فطری تو ہر جگہ ہوتے ہیں، ہر جگہ ہوتے ہیں، بحرینی میں ہو سکتے ہیں، لبنانی میں ہو سکتے ہیں، شامی میں ہو سکتے ہیں، مختلف اقوام میں ہو سکتے ہیں، لیکن وہ اپنے ان اندرونی اختلافات پر غلبہ کیے ہوئے. ہم ابھی تک وہ کردار ادا نہیں کر پا رہے. کیوں؟ جتنے خطے کی عوام ہیں، اب آپ دیکھیں یہ سب ہمارے خطے کی اقوام ہیں، ہمارے اطراف میں بسنے والے افراد ہیں، یہ اپنے اجتماعی جدوجہد کے لیے، قوم بننے کے لیے بیتاب ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں. ہم پاکستانی قوم ابھی تک اس چیز کو، اس فکر کو نہیں لے پائے کہ جو در حقیقت ہمیں قوم بنا دے. دوسری جانب کچھ ایسے افراد ہمارے درمیان موجود، ایسی سازشیں موجود کہ جو اس قومی اجتماعی فکر کو پنپنے نہیں دے رہی. توجہ رکھیے گا، لہذا امام کے انقلاب کے لیے قوم بننا ضروری ہے، اور یہ قوم میں اور آپ بنیں گے. امام زمانہ آ کے جنتری سے کوئی سورہ آپ کے لیے نہیں پڑھیں گے، کوئی جنتر منتر نہیں پڑھیں گے کہ میں جنتری لے کے آیا ہوں، میں آج یہ والا ورد کروں گا، تم قوم بن جاؤ گے. جیسے کہ ہماری عادت ہوتی، میں کہہ رہا ہوں مسلسل، آج 10 لاکھ ایس ایم ایس بھیجے جائیں گے، آپ حضرات اس کو جو ہے وہ فارورڈ کریں، اگر آپ نے فارورڈ کر دیا تو آپ کو نیکی ملے گی، آپ نے فارورڈ نہیں کیا تو آپ کا گھر جل جائے گا، آپ کا بچہ مر جائے گا، آپ کی جاب چلی جائے گی، آپ کے سامان جل جائے گا. ایسی بیوقوفانہ ایس ایم ایس کے ذریعے سے کچھ صلوات و درود بھیجے جاتا ہے.
کل کو نوبت آئے گی جیسے بہت لوگوں کو علم رمل اور جفر کی عادت ہوتی ہے نا، 92 لکھیں گے، 7-8-6 لکھیں گے، ان کی نماز بھی ایسی ہوگی، نوبت گنتی میں ہوگی، بسم اللہ کی جگہ 7-8-6، جی یاری مدد دی 92 مثلا، 110 یا رسول اللہ کہیں گے، نعرہ رسالت کی جگہ نعرہ 92 مثلا، نعرہ 110، اور یہ حال ہو جائے. آپ دیکھیے ماشاءاللہ سے ابھی یہ چیزیں آنے والی ہیں، یہ پہلے سے بتا رہا ہوں آپ کو، یہ چیزیں آنے والی ہیں، ذرا کان کھول کے رکھیے گا، اور آنے شروع ہو گئی ہیں، آنے شروع ہو گئی ہیں. تو بھیجیں گے ایس ایم ایس بھیجیں گے، 1,00,000 آج 1,000,000 افراد جو ہیں امام درود بھیجیں گے. بھائی عقل کے ناخون تو لو، یہ ایس ایم ایس کس نے بھیجا ہے؟ ہو سکتا ہے موبائل کمپنیوں نے بھیجا ہو تاکہ ان کے موبائل کے پیکیجز چلیں. تم بیوقوف بنے جا رہے ہو. اس نے بھیج دیا کہ امام نے کہا خون کا پرسہ دو. بھائی کس امام نے کہا ہے؟ فلاں کتاب میں لکھا ہے. وہ کتاب آج تک کسی جن نے نہیں پڑھی ہوگی تو انسان تو بہت دور کی بات ہے. بھائی لکھنے کو تو کوئی بھی کچھ بھی لکھ دے گا. لکھنے کا مسئلہ نہیں، کتاب تو بہت ساری ہیں، کتاب زاللہ گمراہ کنندہ کتاب بھی. تو یہ دیکھو کہ کہاں سے نقل کیا ہے، کس امام سے نقل کیا ہے، اتھینٹک ہے نہیں ہے، مستند ہے نہیں ہے. وہ آپ بھیج دیا اور آپ دھڑا دھڑا فارورڈ کیے جا رہے ہیں. ہو سکتا ہے موبائل کمپنی نے بھیجا ہو، دشمن نے بھیجا ہو، دیکھو. تو ہمارا حال یہ ہو گیا ہے. تو ہم قوم نہیں بننا چاہ رہے ہیں. آسان طریقے سے مثال کے طور پر چھوٹے چھوٹے راستوں کے ذریعے سے چاہتے ہیں کہ بس اپنی مسائل کو حل کر لیں. یہ قوم کا جو تصور ہے، اگر یہ حل نہیں ہوگا تو یہ بات یاد رکھیے کہ امام بھی آ کر کوئی جنتری سے کوئی مجرب عملیات کی کتاب لے کے نہیں آئیں گے، سولیہ بازار سے خرید کر امام زمانہ اور کہیں گے آج میں یہ تسبیح پڑھو، تم سب یہ تسبیح پڑھو ماشاءاللہ سے. عمل ہوگا، جہاد ہوگا، قتال ہوگا، تلوار ہوگی. ابھی میں نے خمسہ پڑھا ہے وہیں صفورہ کے پاس، تو وہاں پہ جو ہمارا موضوع تھا وہ ارتقاء انسانیت تھا، اسلام کا عادلانہ نظام اور ارتقاء انسانیت. تو وہاں پہ ایک روایت میں نے پیش کی لوگوں کے سامنے امام زمانے کے متعلق، کہ جب امام آئیں گے تو کوفے میں جب داخل ہونے لگیں گے تو لوگ اب اس زمانے کا اسلحہ لیے ہوئے، اس زمانے کا اسلحہ لیے ہوئے امام کے پاس آئیں گے. یہ کون ہوں گے؟ الاجل الاجل اسا اسا، مولا جلد آئیے، مولا آ جائیے، مولا بہت دیر ہو گئی، مولا ابھی اسی وقت آ جائیے، ابھی آ جائیے، ابھی آ جائیے، قلم ہل بسر، آنکھ جھپکتے آ جائیے مولا، انتظار کر رہے ہیں. اور جب مولا آئیں گے، تصور کر سکتے ہیں اب روایت کے جملے کیا ہیں، اے رجع الى حیث ما جئت، تقریباً یہی الفاظ جو میرے ذہن میں ہیں کہ لوٹ جا، یہ ترجمہ ہے، لوٹ جا جہاں سے تو آیا ہے. تصور کر سکتے امام کے لیے اس زمانے کا. اب جو لوگ کہتے ہیں نا کہ پتھر کا دور ہوگا، بیوقوف ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں پتھر کا دور ہوگا. ٹیکنالوجی اپنے عروج پہ ہوگی. اس زمانے کا اصلہ کہ جب امام آئیں گے، اس زمانے کا اصلہ ان کے پاس ہوگا، کہیں گے لوٹ جا، لا حاجت لنا الى بنی فاطمہ، ہمیں اولاد زہرہ میں سے کسی ایک کی ضرورت نہیں ہے، یعنی لوٹ جا تو، اے رجا لوٹ جا، یعنی لب و لہجہ یہ ہے آیت، یعنی جو روایت ہے اس کا ترجمہ، لوٹ جا جہاں سے تو آیا ہے. یہ کون افراد ہیں؟ یہ وہ افراد ہیں جن کی دکانیں بند ہونے لگیں گی، معذرت کے ساتھ یہ وہ افراد ہیں. چنانچہ امام پھر وہاں پہ نکلیں گے اور پھر ایک ایک شخص سے جنگ کریں گے، اس فکر کے رکھنے والوں سے ایک ایک شخص سے جنگ کریں گے، یہاں تک کہ آخری نفر کو تحقیق کریں گے. بہر الانوار امام باقر، غالباً امام باقر سے روایت ہے، بہر المعصوم سے روایت ہے، ذہن میں شک ہے مجھے کس امام سے، معصوم کی طرف نسبت دوں گا. ایک ایک کو قتل کریں گے، اس کے بعد ان کے محلوں کو قتل کریں گے، ان کے قصور کو ڈھا دیں گے. قصور کو ڈھا دیں گے کیا مطلب؟ ان کو جو محلات تھے جہاں پہ بیٹھ کے سازشیں کرتے تھے، جو انہوں نے انٹرنیٹ پہ اپنی ویب سائٹ بنائی ہوئی تھی، فیس بک کے پیجز بنائے ہوئے تھے، انہوں نے جو مراکز فحشا، مراکز بدکاری جو انہوں نے قائم کیے تھے نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے، جی علی کی بوٹی پئیں گے، آ جانا ذرا، کہاں کہاں پی جاتی ہے آپ کو ہی معلوم ہے، جی بتانے کی کیا ضرورت ہے مجھے، کہاں پہ مولا کے نام پہ کش لگتے ہیں، علی کا ذکر جو بندگی اور شعور دیتا ہے اور ہم سن کے مدہوش ہو جاتے ہیں، بے ہوش ہو جاتے ہیں. بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو علی کا ذکر سن کے جھوم جاتے ہیں، لیکن علی کا پیغام سنو تو گھوم جاتے ہیں. درود بھیجے محمد والے محمد پر.
تو قوم بننا ہے، قوم بننے کے لیے پھر اپنی خانقاہوں سے، اپنے پاکٹ سے نکلنا ضروری ہوگا. درود بھیجو محمد و آل محمد. وہ قوم کیسے بنیں گے؟ ان اللہ لا یغیر ما بقوم. ابھی میں نے وظائف پہ گفتگو شروع نہیں کی، ابھی آ رہا ہوں میں صرف کہ وہ منزل آپ کے ذہن میں آ جائے جہاں امام لے جانا چاہتا ہے. امت بنو، قوم بنو، اور پھر عالمی قوم بنو. عالمی قوم کیونکہ وہ بین الاقوامی امام ہے، تمام امتوں کا امام ہے، تمام قبیلوں کا امام ہے، تمام ثقافتوں کا امام ہے. تو پھر ہمیں بھی اپنی ثقافت سے بالا تر ہو کر، اپنی قوم سے بالا تر ہو کر امام کے لیے سوچنا ہوگا. وَإِلَا اس پست اور کوتا فکری کے ساتھ امام کا ساتھ نہیں دے سکتے. وہ حال وہی ہوگا، مولا کون سے ہرن چھاپ کھائیں گے، انڈیا کی لاؤں گے، پاکستان کی لاؤں، یہ حال ہوگا. مولا آپ بھی پان کھائیے، ہم تو بے ہوش ہیں، مدہوش ہیں، ہم خود ان جیسے بننا نہیں چاہتے. تو اپنے آپ کو اونچا کرنا ہوگا. جب تم اونچا نہیں کریں گے فکروں کو، یہ بہترین وقت ہے. تو میں نے کہا کہ اقوام اپنا کام کر رہی ہیں، جو ہو سکتا ہے تو زور لگا رہی ہیں. بقول ایک ہمارے دوست کے کہ ان کا تجزیہ یہ ہے کہ اگر امام کے آنے میں دیر ہے، اگر تو وہ پاکستان کی تشیع کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ کب اٹھتے ہیں. ایران اٹھ گیا، پوری زور لگا دی. عراق اٹھ گیا، پورا زور لگا دیا. شام اٹھ گیا، حزب اللہ اٹھ گئی. فلسطین اٹھ گیا، یمن اٹھ گیا، بحرین اٹھ گیا، اور کیا چاہیے؟ تم کب اٹھ رہے ہو؟ ہم خوش ہیں، وہ حسن نصر اللہ، آگے خواب نہیں، آگے سیستانی. وہ تم کہو میرے ابا یہ، میرے دادا یہ، میرے نانا بہت بڑے عالم تھے، وہ بہت بڑے پروفیسر. تم کیا ہو؟ ٹھیک ہے کہ رہبر ہے، ٹھیک ہے کہ نائب امام ہے، ٹھیک ہے کہ ایک قائد ہے، اس کو فالو کرنا چاہیے، اس کی اطاعت ضروری ہے، لیکن اس کی عمل بھی تو کرو نا، اس کی سیرت پہ بھی تو چلو، جو کہہ رہا ہے جہاں لے جانا چاہ رہا ہے. مختلف اقوام، اب آپ دیکھیں کہ میں نے عرض کیا کہ یعنی جو عالمی طور پر امام کے لیے امت سازی کرنا چاہتا ہے، قوم سازی کرنا چاہتا ہے، وہ ثقافتوں سے بالا تر ہو کر پیغام دیتا ہے. آیت اللہ خامنائی نے یورپ کے نوجوانوں کو خط لکھا ہے، فرانس کے نوجوانوں کو خط لکھا ہے، یورپ کے نوجوانوں کو، یوتھ کو خط لکھا. قرآن خود پڑھو، گوگل سے نہیں پڑھو، خود اٹھا کے پڑھو قرآن، مطالعہ کرو قرآن کیا کہہ رہا ہے، کون سی انسانیت، کون سا اسلام کہہ رہا ہے. دشمن کے بنائے ہوئے قرآن پہ توجہ مت دو. تمہارا اور ہمارا مشترکہ درد کیا، یعنی ایک رہبر، ایک نائب امام کا کام کیا ہوتا ہے، یعنی ثقافت سے، زمانے سے بلند تر ہو کر لوگوں کو تفکر کی دعوت دے رہا ہے، اسلام کی دعوت دے رہا ہے، وہ لوگوں کو حسینیت کی طرف دعوت دے رہا ہے کہ یہ ہے حسینیت، یہ ہے اسلام، یہ ہے کربلا. اور یہی وجہ ہے کہ لوگ جیسے جیسے خبریں آ رہی ہیں، لوگ متوجہ ہوتے ہیں، لوگ پڑھتے ہیں، لوگ اسٹڈی کرتے ہیں، لوگ آگاہ ہوتے ہیں. اسی طریقے سے آیت اللہ سیستانی، آپ دیکھیں عراق میں، عراق کے عوام کو متحد کرنے کے لیے داعش کے خلاف، عیسائیوں کو، جو ادیان و مکاتب وہاں موجود ہیں، یہودی ہیں، عیسائی ہیں، دوسرے اقوام ہیں، ان سب کو متحد کرنے کے لیے فتوی دیے انہوں نے، اہل سنت کو ساتھ ملایا ہے. پھر اہل سنت ان کے حمایت میں فتوی دیے ہیں کہ جناب داعش سے لڑنا چاہیے، داعش غیر اسلامی تنظیم ہے، دہشت گرد ہے، یہ فلاں ہیں فلاں ہیں. اور جو پھر جو عالم اسلام کا رہبر، یہ تو ایک ملک کے رہبر ہیں، ایک مرجع ہیں، لیکن جو عالم اسلام کا رہبر وہ پوری دنیا کو دیکھ کر تاکہ امام کے لیے امت سازی ہو. اور یہی وجہ ہے کہ جب احمد نژاد، ایران کا سابق صدر، جب اقوام متحدہ گیا تھا جنرل اسمبلی کے اجلاس میں، اس نے جب وہاں پر اپنی گفتگو کی تو اس نے وہاں پر دعا امام زمانہ کی تلاوت کی اور جناب زہرا کا نام لیا. اب دیکھیں نا، وہ تو اس کو دشمن سمجھ رہا ہے نا، اب اس نے فوکس کیا ہوا ہے، فوکس کیا ہوا ہے، یہ کیا کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، ریکارڈ کی، سنا، کہا یہ فاطمہ زہرا کون ہے، حسین کی ماں، رسول کی بیٹی، اچھا اس کا تذکرہ کیوں ہو رہا ہے، کہا کہ اس کی اولاد سے ایک اور بیٹا آئے گا جو پردے غیب میں ہے. اب دشمن کہاں جا کے سوچ رہا ہے، تصور کر سکتے ہیں آپ کہاں جا کے سوچ رہا ہے. یہ دعا امام زمانہ کیا ہوتی ہے، یہ امام مہدی آ کے کیا کرے گا، کیا ہوگا، دشمن کہاں جا کے سوچ رہا ہے.
اور یہی وجہ ہے کہ ایران کے جب شمالی امریکہ سے تعلقات بڑھے وینزویلا سے، اور وہاں پر جب بلاک بنا کہ مظلوموں کا، دنیا کی مظلوم اقوام کا، تو وینزویلا کا صدر چاویز غالباً نام ہے اس کا، وہ 5 منٹ کا ایک کلپ ہے، اس کی تقریر ہے، یعنی تقریر میں سے 5 منٹ کا کلپ نکالا گیا جس میں وہ امام زمانہ سے متعلق گفتگو کر رہا ہے. ایک مہدی آئے گا، وہ عدل و انصاف دلائے گا، وہ بہت جلد آنے والا ہے، وہ مظلوموں کا ساتھی ہے، جو ننگے پیر، جو مستث افراد ہیں، جو پابرہنہ افراد ہیں، جو مظلوم افراد ہیں، جو ستم دیدہ افراد ہیں، جن پر ظلم و ستم کیا گیا ہے، جن کو آج امریکہ، اسرائیل، فرانس اور برطانیہ مل کے دبا رہے ہیں، وہ ان کا حمایتی ہوگا، وہ ان کا ساتھ دے گا، ان کے سروں پہ ہاتھ رکھے گا، وہ تمہارا حمایتی ہو. اس طریقے سے امام زمانہ سے متعلق گفتگو کر رہا ہے. اب آپ دیکھیں کہاں پہنچ رہا ہے امام خامنہ ای کا پیغام، کہاں تک جا رہا ہے ہم تصور نہیں کر سکتے، ہم تصور نہیں کر سکتے. امام کے لیے امت سازی کا کام دنیا پہ کس لیول پہ ہو رہا ہے. تو بقول ہمارے دوست کے کہیں، امام در حقیقت تشیع پاکستان کا انتظار کر رہے ہیں کہ یہ کب کھڑے ہوتے ہیں، یہ کب خواب غفلت سے جاگتے ہیں. تو امت سازی کے لیے وقت ہمیں سب سے زیادہ، تجربہ سب سے زیادہ، شہادتوں کی داستانیں ہمارے پاس بے شمار، جو کچھ ہم تصور کر سکتے ہیں، ہمیں جگانے کے لیے، متحد کرنے کے لیے، امام کا سپاہی بنانے کے لیے، وہ سب وافر مقدار میں موجود. لیکن ہم ماشاءاللہ سے ٹس سے مس ہونے کا نام لینا نہیں چاہتے. امام آئیں گے وہی کریں گے جو بنی اسرائیل کے ہیلے بہانے تھے. تم اور تمہارا رب جائے، اے موسیٰ ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، جب فتح ہو جائے، جھنڈے گڑ جائیں، وزارت تقسیم ہمیں بلا لینا. اسی طریقے سے امام زمانہ کو، ہم چاہتے ہیں کہ امام زمانہ آئے، کچھ منتر کو مجرب عملیہ سلجھا بدا سے لے کے آئیں گے، کہیں گے یہ بیٹھ کے پڑھو اور ایس ایم ایس کرو. اور آپ دیکھیے گا ایس ایم ایس کرنے، اس زمانے میں بھی ہم ایس ایم ایس کرتے ہیں کہ آج امام کے لیے 10 لاکھ کی سپاہ تیار ہو رہی ہے، آ جائیے. کتنے افراد آئیں گے؟ سپاہ کی تیاری ایس ایم ایس کے ذریعے سے نہیں ہوتی. امام حسین پہ درست زبان سے بھیجا جاتا ہے، ایس ایم ایس کے ذریعے سے نہیں ہوتا. وہ بھی پتہ نہیں کہ بھیجنے والا اپنا ہے کہ بیگانہ ہے. جو اخبار بھیج رہے ہیں، ہو سکتا ہے موبائل کمپنیز بنا کے بھیج رہی ہوں. ایک اس میں تبصرہ یہ ہے، اور پھر ماشاءاللہ سے اپنے تو ان سے دوہات آگے ہیں. بہرحال تو تیاری کرنی، اور جتنا وقت ہمیں ملا ہے ہم اس سے کم حق کو فائدہ نہیں حاصل کر پا رہے. اب خدا کہہ رہا ہے کہ تمہیں اگر امام کا سپاہی بننا ہے تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اپنے آپ کو تیار کرو، من حیث القوم، قوم بننے کی کوشش کرو. ثقافت ہو، آپ فلاں ثقافت کے ماننے والے، گفتگو کل کر چکا ہوں، بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے. آپ فلاں زبان کے ماننے والے، بولنے والے، بہت اچھا ہے. آپ فلاں علاقے سے، بہت اچھا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. حسینی فکر، میں نے بتایا ایک وقت یہ آیا تھا کہ ہماری حسینیت زبانوں میں، رنگ و نسل میں تقسیم ہو گئی تھی. ہمارے درمیان میں رہنے والے افراد نے حسینیت کو صوبائیت میں، لسانیت میں، رنگ و نسل میں تقسیم کر دیا تھا. ایک حسینی ایک علاقے کی مجلس میں نہیں آ سکتا تھا. کیوں؟ کیونکہ وہ سندھی زبان بولنے والا تھا، اردو زبان بولنے والا، یا پنجابی زبان بولنے والا، یا پشتو زبان بولنے والا جو ہے وہ اردو زبان بولنے والوں کی مجلسوں میں نہیں آ سکتا تھا. یہ اسی کراچی کے درد ہیں، یہ امام زمانہ کے مصائب ہیں. تو کب ہم قوم بنیں گے؟ کب ان فکروں سے نکلیں گے؟ کب ہم خواب غفلت سے جاگیں گے؟ اور جب تک نہیں جاگیں گے، خدا کہے گا انہی کے ہاتھوں ذلیل ہوتے رہو، انہی کے ہاتھوں پٹتے رہو، انہی کے ہاتھوں رسوا ہوتے رہو. ایک گٹر کھلوانے کے لیے، ایک نالی صاف کروانے کے لیے ایام اعظم میں تمہیں 10 چکر لگانے پڑیں گے. جب تک ذلیل نہیں کریں گے یہ تمہیں، رسوا نہیں کریں گے تمہیں، یہ تمہارے کسی کام نہیں آنے والے. قوم بننا ہے ذلت گرامی. خدا ذلتوں میں چھوڑ دیتا، خدا نہیں چاہتا کہ انسان ذلیل ہو. لیکن جب انسان خود، قوم خود ذلیل ہونا چاہے، خدا ٹھیک ہے تمہاری مرضی ہے، جاؤ، تم چاہتے ہو لو، ہماری طرف سے وقت دیا، ٹائم دیا، طاقت دی، قدرت دی، مہلت دی،
اچھائی میں اما شاکر اما کفورا انا ہدیناہ السبیل، ہم نے راستہ کھول دیا، ہدایت کر دی. کربلا کا راستہ الگ ہے، حسینیت کا راستہ جدا ہے، یزیدیت کا راستہ جدا ہے، محمد کا پیغام الگ ہے، ابو لہب کا پرچم الگ ہے، علی کا پرچم الگ ہے، مخالفین علی کا راستہ الگ ہے، حسینیت الگ ہے، یزیدیت الگ ہے. اما شاکرم و اما کفورا، اگر رسول کے پرچم کو دیکھ کر، علی کے علم کو دیکھ کر، حسینیت کی حسینی کو دیکھ کر انسان بن گئے تو شاکر بنو گے، اور اگر انسان نہ بنے اور امام کے لیے تیار نہ کی تو خدا کے کافر بندوں میں تمہارا شمار ہوگا. تو عزیزان گرامی، یہ ہم پر ہے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. بس یہیں سے میں مصائب کی طرف آ رہا ہوں، اور اب یہاں سے میں وظائف کو بیان کرنا شروع کر رہا ہوں، کیونکہ اب تمہیدی گفتگو ختم ہو چکی ہے. پہلا وظیفہ جو ہے وہ معرفت امام زمانہ ہے، شناخت. اشہد انک کنت نورن، وہاں سے شناخت حاصل کرو جہاں سے ان کے نور کا سلسلہ شروع ہوا ہے. اشہد انک کنت نورن فی الاسلاب الشامخہ والارحام المطہرہ. صلبہ شامخ اعلیٰ ترین، پاکیزہ ترین صلبوں میں، والارحام المطہرہ پاکیزہ ترین رحموں میں آپ گزارے گئے، آپ کا نور موجود تھا. ولم تنجس کل جاہلیت و بے انجاسہا، جاہلیت کی گرد خاک بھی آپ کے دامن پر نہیں آ سکی. وہاں سے شناخت لو امام کی. اشہد انک کنت نورن، میں گواہی دیتا ہوں، میں شہادت دیتا ہوں کہ مولا آپ باپوں کے سلبوں میں، ماؤں کے رحموں میں ہوتے ہوئے آپ یہاں تک پہنچے، یہاں جا کر آپ کی ولادت ہوئی، یہاں جا کے آپ پیدا ہوئے، یہاں جا کر آپ دنیا میں قدم رکھ رہے ہیں، وہاں سے شناخت ہو. پھر دوسری معرفت کہ امام اللہ کی طرف سے مقرر کیا جاتا ہے، من جانب اللہ، اپنی طرف سے نہیں. دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ ہوتے ہیں جن کو اللہ بناتا ہے، ایک وہ ہوتے ہیں جن کو ہم بناتے ہیں، انسان بناتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو اللہ کے بنایا ہوا ہے وہ برحق ہے، جو انسانوں کو بنایا ہوا وہ برحق ہے. اگر اللہ کا بنایا ہوا انسانوں کے دروازے پہ نظر آ جائے کشکول لے کے، تو سمجھ جانا کہ خدا کا بنایا ہوا صحیح نہیں ہے، کہ یہ بات غلط ہے. اور اگر انسانوں کے بنائے ہوئے لولا علی کہہ کر ہی کہہ دیں کہ اگر علی نہ ہوتے میں ہلاک ہو جاتا، تو سمجھ جانا کہ اللہ کا بنایا ہوا برحق ہے. وہاں سے سلسلہ شروع کرو، معرفت امام وہاں سے ہو، اشہد انہ سے، اور پھر من جانب اللہ ہے. دوسرا، امام جس راستے کی طرف دعوت دے رہا ہے اس کا یقین ہونا چاہیے. بعض اوقات ہم اعتقادی طور پہ تو تسلیم کر لیتے ہیں، مولا ہمیں جنت میں لے جانا چاہتے ہیں، مولا ہمیں انسان بنانا چاہتے ہیں، لیکن دل کی گہرائیوں سے ہمیں یقین نہیں ہے. اعتقادی طور پر تسلیم کر لیتے ہیں کیونکہ بہرحال شیعہ تو بننا ہے نا، اب اتنا بھی امام پہ یقین نہ ہو، لیکن کیا عملی طور پر ہمیں امام کی دعوت پر یقین ہے؟ یقین ہے؟ امام کہتا ہے حرام نہ دیکھو، ہم کہتے ہیں نہیں مولا کوئی مت، چلتا ہے اتنا تو. یعنی نعوذ باللہ مولا کو عقل نہیں تھی، ہمیں زیادہ عقل ہے امام سے، مولا کو علم ہی تھا. یہ امام پر یقین نہ رکھنا، امام پر، امام کے راستے پر جہاں امام لے جانا چاہ رہا ہے، اگر یقین نہیں ہے میں اور آپ مقصر کہلائیں گے. اسی کو مقصر کہا جاتا ہے. صرف فضائل علی میں کمی کرنے والے کو مقصر نہیں کہا جاتا، جو علی کی نہ مانے اس کو بھی مقصر کہا جاتا ہے. جو علی کو مانے بہت اچھا، جو علی کی نہ مانے وہ بھی مقصر. علی کو مانو اور علی کی راہ کو نہ مانو، مقصر. علی کو مانو، علی کی دعوت کو نہ مانو، تم بھی مقصر. کیوں؟ اس لیے کہ تمہیں یقین ہی نہیں ہے. اعتقادی طور پر تسلیم کرنے کے لیے میں شیعہ بن جاؤں، کہتے ہیں ہاں مولا ہمیں بلانا، نجات یافتہ کرنا چاہتے تھے، مولا منجی عالم بشر، انسانیت کو نجات دینے والا تھا،
لِيَسْتَنْقِذَ عِبَادَكَ مِنَ الْجَهَالَةِ وَحَيْرَةِ الظَّلَالَةِ. کس کے الفاظ ہیں؟ زیارت عربی نے امام حسین کے الفاظ کہ آپ نے بدلہ مہجتہو، آپ نے اپنا خون دیا، استقامت کی، لڑے مرے کٹے جہاد کیا. کیوں؟ لِيَسْتَنْقِذَ عِبَادَكَ مِنَ الْجَهَالَةِ، تاکہ اللہ کے تیرے بندوں کو جہالت سے، گمراہی سے نجات دے. ہوتا ہے کیا ہم واقعا یقین رکھتے ہیں امام حسین کے اس کام پر؟ اعتقادی طور پر تسلیم کرنے کے لیے ہے، ہاں ٹھیک ہے مولا نے کہا، لیکن عملی طور پر دل کی گہرائیوں سے ہرگز نہیں. معذرت کے ساتھ یہ ہماری اندرونی حالت ہے، ہمیں یقین نہیں ہے کہ مولا جس راستے کی طرف بلانا چاہتے تھے. بی بی زینب جس پردے کی عملی تفسیر پیش کر رہی تھی، ہماری خواتین کو یقین نہیں ہے. ارے بھائی وہ تو ان کے لیے پردہ تھا، ہمارے لیے تھوڑی ہے. یہی وجہ ہے مسلمان گھرانے پیدا ہونے والی سادات، سیدزادی، مومنہ، نجیب الطرفین سید، بے پردہ گلی کوچوں میں آپ کو ڈولتی ہوئی نظر آ جائیں گی. تم کو یقین نہیں ہے زہرا کی اس سیرت پر کہ پردہ انسان کے لیے، عورت کے لیے نجات کا سبب ہے. تم مقصر ہو. معرفت امام ضروری ہے، تو پھر امام پر معرفت، امام کے آبا و اجداد کی طہارت کی معرفت و یقین. توجہ رکھیے گا، ائمہ کے آبا و اجداد، والدین کی طہارت کا یقین، ایماندار ہونے کا یقین، مسلم و مومن ہونے کا یقین. اسی طرح اگر امام کے راستے کا یقین نہیں، انسان امام پہ ایمان نہیں رکھتا. امام جس راہ کی طرف، جس منزل کی طرف بلا رہا ہے، اس کا یقین نہ ہو، مقصر کہلائے گا انسان. امام کہہ رہا چل اس راستے سے آ جاؤ، ایسا کر لو. ہم کہ نہیں مولا، دنیا بھی تو دیکھنی ہوتی ہے نا، تھوڑا سا ادھر بھی. نعوذ باللہ، امام کو علم نہیں ہے، آپ کو زیادہ علم ہے امام سے، یہ مقصر ہے. تو پھر معرفت امام، یعنی امام کی سے منسوب اور متعلق تمام امور کا یقین اور اس کی معرفت اگر نہ ہو، مشکل ہے. معرفت امام کوئی معمولی چیز نہیں ہے. بس اس کو یہیں تک رکھتا ہوں، بقیہ گفتگو کل آپ کے سامنے عرض کروں گا کہ پہلی ذمہ داری معرفت امام ہے. اور اگر معرفت امام حاصل نہ کی، اگر متوجہ نہ ہوئے، یا امام کو ترتیب کے لحاظ سے امام مان لیا لیکن امام کے مقاصد پر، امام کے اہداف پر، امام کے مشن پر، امام کے راہ پر، امام کے اسلوب پر، امام کے میتھڈ پر، امام کے روش پر، امام جس منزل کی جانب لے جانا چاہتا ہے، اگر اس پہ یقین نہیں ہے، مقصر ہو. تمہیں یہ مقصر، یعنی تم یہ کہہ رہے ہو مولا آپ کا علم نہیں ہے، مجھے زیادہ معلوم ہے. آپ ٹھیک ہے ادھر سے لے جانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہمیں زیادہ معلوم ہے کہ ہم کہاں سے جائیں جنت میں. ہم علی کی بوٹی پی کے جائیں گے، ہم دارا لگا کے جائیں گے، ہم مجتہدین کو گالیاں دے کے جائیں گے، ہم یہ کر کے جائیں گے، ہم وہ کر کے جائیں گے. نماز تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ تو کربلا والے پڑ گئے. علی کی مسجد نہ جاؤ، وہ تو علی کی قتل گاہ. اب دیکھیں کہ کتنا فرق آتا جا رہا ہے. جو آئمہ کے، پھر یہ قوم امام کی قوم نہیں بن سکتی، اور اس میں مسلسل فاصلہ بڑھتا چلا جائے گا. ہمیں واپس لوٹنا ہوگا امام کی معرفت کی طرف، اس مرکز ولایت کی طرف لوٹنا ہوگا، روح و فلسفہ ولایت کو سمجھنا ہوگا. کہ اگر ہم نے روح و فلسفہ ولایت کو نہیں سمجھا، میں نے عرض کیا تھا ولایت انگوٹھی نہیں ہے حقیقی. ماشاءاللہ سے مومن کو دیکھو گے بارہ بارہ انگوٹھیاں. ایک صاحب کو میں نے دیکھا کہ دونوں ہاتھوں میں کم سے کم 40-50 انگوٹھیاں. ٹھیک ہے پہننے والے انسان کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ویسے یہ آئمہ کی سیرت تھوڑی، آپ 10 انگوٹھی پہنیں گے تو مومن بڑھ جائیں گے کیا؟ آپ کی مومنیت میں اضافہ ہو جائے گا؟ نہیں. 50 کم سے کم 50 انگوٹھیاں میں کہہ رہا ہوں، شاید اس سے زیادہ ہوں. یعنی ایک ہی انگوٹھی میں 4-4 5-5 انگوٹھیاں انہوں نے. تو میں نے کہا اس کو اتارتے میں اور چڑھاتے میں کتنا وقت لگتا ہوگا قبلہ آپ کو؟ ہم سمجھتے ہیں کہ جتنی انگوٹھی وہ اتنا ایمان بڑھ جائے گا. ولایت انگوٹھی نہیں ہے، ولایت نعرہ نہیں ہے کہ نعرہ لگا لیا. ولایت نعرہ نہیں، ولایت کے نیکلس نہیں ہے. 6 سیاست دان جنہوں نے گلے میں علی مدد لاکٹ لگایا ہوا تھا، انسان او سبحان اللہ. ایک چیز انگریز کی مووی دیکھ رہا تھا، وہ کسی ہماری کسی مذہبی اس میں آیا تھا کینیڈا میں یا کسی باہر ملک یورپ میں،
اور اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم انگلش میں بولا یا علی مدد کہہ دیا، لوگ خوش ہو گئے، او سبحان اللہ بابا یا علی مدد کہہ دیے اس نے. بھائی یہ ڈھکوسلے ہیں ان کے، یہ ان کے فریب ہیں، یہ ان کے خدعے ہیں، یہ ان کے جال ہیں. کوئی یا علی مدد کا راکٹ لگانے سے ہم دھوکہ کھا جاتے ہیں. صدام حسین کے ساتھ حسین کے لفظ نہیں لگاتا تو ناموں سے دھوکہ تھوڑی کھانے والے ہیں. یزید ابن یزید کے نام، یزید کا بیٹا جو تھا وہ نیک کردار کا تھا، اس نے چھوڑ دیا تخت و تاج. تو ناموں سے کرداروں سے دھوکہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب انسان حق و حقیقت سے غافل ہو جائے. تو ہم نے ولایت میں فٹ ہونے کی کوشش نہیں کی، ولایت کو فٹ کرنے کی کوشش کر دی. جیسے میں نے کہا کہ وہ امام جیسے تو نہیں بن سکتے، امام کو بھی پان کھلائیں گے اور اس پہ پان پہ بھی نیاد ہو رہی ہے، اور سانچی نہیں ملے تو بنگلہ، بنگلہ نہیں ملے تو کوئی اور، تو پھر کیا ہوگا؟ ولایت نعرہ نہیں، ولایت انگوٹھی نہیں، ولایت حکومت نہیں، ولایت تصوف نہیں، ولایت ملنگیت نہیں، ولایت شریعت نہیں ہے، ولایت صرف نماز نہیں، ولایت صرف عزاداری نہیں ہے. یہ تمام چیزیں جب آ جائیں گی ولایت میں تو حقیقی ولایت متجلی ہوگی، جو امام زمانہ جس کے آکے مظہر بن جائیں گے. درود بھیجے محمد والے محمد. تو قوم بننا ہے اور معرفت ضروری ہے، اور انشاءاللہ کل سے پھر وظائف منتظرین کے جس کا پہلا وظیفہ یہ ہے کہ وہ معرفت حاصل کرے امام کی. وہ معرفت کیا ہے، اس کے مراحل کیا ہیں، کیسے کی جاتی ہے، انشاءاللہ کل. لیکن صرف آخری ایک جملہ دوں کہ وظیفہ آپ کا ہے، میرا ہے، میری ڈیوٹی اور آپ کی ڈیوٹی ہے، یہ پہچان اپنے پاس لے کر آئیں. اگر یہ پہچان نہیں آئی ہم کامیاب نہیں ہو سکیں گے. میں نے کہا آرڈر کے لحاظ سے امام کو تسلیم کر لینا کوئی بڑی بات نہیں، بڑی بات نہیں. آپ اس کو روبوٹ میں فیڈ کر دیں گے، روبوٹ سے پوچھیں گے پہلا امام کون بتا دے گا، دوسرا امام کون بتا دے گا. ترتیب کے لحاظ سے آئمہ کے نام کو یاد کر لینا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ امام جہاں لے جانا چاہتا ہے، میں تاکید کر رہا ہوں امام کے پیچھے چلنے والے ہیں تب جا کر یہ مسئلہ حل ہوگا. کیونکہ ولایت کا مسئلہ ہی اتباع اور پیروی کا ہے، ولایت کا مسئلہ نعرے کا نہیں ہے. امام حسن کے پاس بہت سارے تھے نعرے لگانے والے، امام علی کے پاس بہت سارے تھے نعرے لگانے والے، نعروں کا نہیں ہے، اصل عمل کا ہے. امام علی اکثر یہ کہتے تھے، اکثر نہیں مثلا، اکثر نہ کہوں تو مثلا تاکہ تحریف نہ ہو، امام علی کے جملے موجود ہیں کہ تمہارے کچھ دے کے ان کے کچھ لے لوں، وہ باطل پہ ہو کر متحد ہو تم حق پہ ہو کے منتشر. تو آئمہ کے جو درد تھا وہ یہی تھے کہ قوم ان کے لیے تیار نہیں تھی. اس لیے جارج جردان عیسائی مورخ امام علی کے بارے میں کہتا ہے علی اپنے زمانے سے صدیوں آگے جی رہا تھا. علی کا زمانہ علی کا زمانہ نہیں تھا، علی کی آفاقی شخصیت گو کہ اس زمانے میں 19 رمضان 21 رمضان تک محدود تھی، لیکن علی کی شخصیت، علی کا کردار، علی کا علم، علی کی سیرت، علی کی صورت آفاقی جہت اور پہلو رکھتی ہے. لہذا اگر اتباع کی منزل پر آئے، اگر امام کا ساتھ دیا، اگر امام کے پیچھے چلے تو پھر امام، پھر امامت کا تصور آئے گا، انشاءاللہ اس کو عرض کروں گا. کربلا در حقیقت اس ولایت کا عملی نمونہ ہے. ولایت میں اتباع ہے، کربلا میں ہے. ولایت میں وفا ہے، کربلا ہے. ولایت میں جہاد ہے، کربلا میں ہے. ولایت میں قربانی ہے، کربلا میں ہے. ایثار ہے، کربلا میں ہے. پردہ ہے، ولایت میں. نماز ہے، ولایت میں ہے، کربلا میں. اپنے حق کو دوسروں کو دے دینا ولایت میں ہے، کربلا میں ہے. ظلم کے خلاف آواز ولایت میں شامل ہے، کربلا میں نظر آئے گی. مظلوم کی حمایت کربلا میں ہے. اس کا مطلب ولایت میں بھی جو کچھ ولایت میں ہے اگر دیکھنا ہو. اب گمراہ کرنے والے کیسے کر جاتے ہیں، حسین نے نماز میں سر کٹایا ہے، نماز کے لیے سر نہیں کٹایا. اب کتنی سادی سی بات ہے، حسین نے نماز میں سر کٹایا، نماز کے لیے سر نہیں کٹایا. یا مثلا نماز پڑھنا کیا بات ہوتی ہے، کوئی نماز پڑھ کے جنت پہ جاتا ہے انسان، اصحاب کہف کے سگ نے کون سی نماز پڑھی تھی، وہ بھی تو بغیر نماز کے جنت میں گیا. ہور نے کون سی نماز پڑھی تھی، وہ پہلی بات تو یہ کہ سگ پہ نماز واجب ہوتی ہے،
رسول اللہ کی شریعت میں تو نہیں ہوتی. اگر آپ نے کوئی شریعت بنائی ہے تو اس میں ہوتی ہوگی. پہلی بات تو یہ ہوگی سک پہ تو نمازی واجب نہیں ہوتی. دوسری بات یہ کہ ائمہ ہمیں حیوانیت کی سطح سے بلند کر کے انسان بنانا چاہتے تھے. ہم انسان بن کر کے جنت میں جانا چاہتے ہیں. اگر آپ سگ بن کے یا کسی اور حیوان کی شکل میں جانا چاہتے ہیں ماشاء اللہ سر رستہ کھلا ہے فبیہا ماشاء اللہ قدم بڑھائیے. ہم علی والے ہیں عقل والے ہیں. ہم علی کی اتباع میں انسان بن کے جنت میں جانا چاہتے ہیں. اب کتنے چھوٹے چھوٹے جملے ہیں. کس نماز میں سر کٹایا؟ نماز کے لیے نہیں کٹایا. تو اس کی بات بالکل ایسے ہی جیسے میں کہوں علی کو مانتے ہیں اور علی کی نہیں مانتے. کتنا فرق ہو جائے گا. کتنا فرق. علی کو مانو علی کی نہ مانو. شیطان اللہ کو مانتا تھا اللہ کی نہیں مانتا تھا. پھر جو علی کو مانے علی کی نہ مانے اس میں اور شیطان میں کیا فرق رہ گیا. دونوں کا کردار اور صفت تو ایک جیسی ہو گئی نا. چنانچہ کربلا ولایت کی تجلی ہے. جو کچھ آپ کو ولایت کی تعلیمات میں نظر آئے گا وہ سب کربلا میں. کیونکہ کربلا کو سب سے زیادہ اوپر اور مشخص انداز میں رہنا تھا. لہذا کربلا ہر اسلامی تعلیم کا جلوہ موجود ہے. ہر ظلم موجود ہے. ہر مظلومیت موجود ہے. جو تصور کر سکتے ہیں ظلم وہ سب کیا گیا. جو مظلومیت تصور کر سکتے ہیں وہ سب کی گئی. بس اذان گرامی یہ وہ ایام ہے کہ کارواں لوٹ رہا ہے. بہن آ رہی ہے بھائی کا چیلو منانے. آپ نے دیکھا کس طرح مسلمان حاجیوں کو مہمان بلا کر کس طرح ان کی تذلیل کی گئی. بادشاہی درندوں کے رحم و کرم پہ جن کو چھوڑا گیا تو ان کی لاشیں پڑی رہیں سڑ گئیں کنٹینروں میں. جن کے لاشوں کو کرینوں کے ذریعے سے یا دوسری مشینوں کے ذریعے اٹھا کر کچرے خانوں میں ڈالا گیا. جن ٹرالروں میں جن ٹرکوں میں کچرا ڈالا تھا تو ان میں ڈال اس طرح ڈم کی گئیں. تعفن پیدا ہو گیا. یہ مہمان بنانا ہے اور ایک کربلا نے مہمان بنایا ہے. 2 کروڑ اور ہمارا اخبار لکھتا ہے ایکسپریس اخبار 20 لاکھ جماعتیں. شرم نہیں آتی تمہیں جھوٹ بولتے ہوئے دھول جھوڑتے ہوئے. جا کے تو دیکھو 80 کلومیٹر کا سفر 20-20 دن سے لوگ مسلسل سفر کر رہے ہیں. اور کہتے ہیں کہ ان 20-25 دنوں میں یہ شاہراہ جو نجف سے لے کر کربلا تک ہے کبھی خالی نہیں ہوئی. ناسا کے کیمرامینوں نے ایک تصویر دیکھی سیارے سے سیٹلائٹ سے. انہوں نے تصویر لی کہ ایک بہت بڑا ازدحا حرکت کر رہا ہے. کالے رنگ کا ازدحا ہے اور وہ حرکت کر رہا ہے. کبھی رکتا ہے کبھی مڑتا ہے کبھی بیٹھتا ہے. کہیں گے ہم یہ پریشان تھے. جب اس کو کلوز کیا گیا تو پتہ چلا کہ مشرق وسطی کا علاقہ ہے. پھر اور کلوز کیا گیا تو پتہ چلا یہ عراق ہے. پھر اور کلوز کیا تو پتہ چلا کہ نجف سے کربلا کا راستہ ہے جہاں لاکھوں افراد آنے واحد میں ایک سمت اور ایک جہت میں سفر کر رہے ہیں. یہ ہوتی ہے مہمان نوازی. لوگ کھڑے ہوتے پانی لے کے. خدارا پانی پی جاؤ. خدارا یہ میوہ لے لو. خدارا یہ پھل لے لو. جو حضرت گئے انہوں نے دیکھا ہے تصویروں میں آپ نے دیکھا ہے. علماء ذاکرین نوجوان بچے بوڑھے آسا پکڑی خواتین کمر خمیدہ خواتین جو پیدل نہیں چل سکتا وہ ویل چیئر پہ جو ویل چیئر پہ نہیں چل سکتا. یعنی خود ہمارے گھر کی خواتین بزرگ کہ جو ویل چیئر پہ چلتی تھیں ویل چیئر پہ بیٹھتی تھیں اس کو پیدل چلنا شروع کر دیتی. پھر جب تھک جاتی تھی ویل چیئر پہ پورا سفر. یعنی کم سے کم 80-85 سال کم سے کم ان کی عمر ہے. یہ یعنی عام مثالیں ہیں. کوئی اپاہا جو معلول تھا وہ گھٹنیوں کے پل چلتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ کیسا عشق ہے. تو بس 2 سفر کی معمولی سے عکاسی کرنا چاہتا ہوں. یہی مسائب ہیں میرے کہ ایک سفر کربلا کی جانب ہے اور ایک سفر کربلا سے کوفے کی جانب ہے. جو کربلا کی جانب ہے
उसमें हुसैन का आशर चाहता है जितनी जल्दी हो वो अपनी मंजिल पे पहुंच जाऊं। लेकिन जो कर्बला से आशिकों का सफ़र शुरू हुआ था 11 मुहर्रम को, उसमें आशिक चाहते थे कि ज़िंदगी थम जाए, वक्त रुक जाए, हम इसी कर्बला में रह जाएं। जो कर्बला जाने वाला ज़ायर और आशिक है उसका कितना, उसकी कितनी इज्जत और एहतराम है, उसका कितना इकराम है। लोग उसके पैरों को चूमते हैं, उसके हाथों को चूमते हैं, उसकी इज्जत और तकरीम करते हैं। लेकिन कर्बला से जो ज़ाहिरों का सिलसिला चला है, ज़हनों में उम्मे कुलसुम सईद सज्जाद को इनको झड़कियाँ दी जाती हैं, सकीना को तमाचे लगाए जाते हैं, इनको दुर मारे जाते हैं, इनके सर से चादरें छीनी जाती हैं। जो कर्बला की तरफ सफ़र है उसमें आसाइशें दी गई हैं, पानी मुहैया है वाफिर मकदार में, खाने का बेतहाशा इंतज़ाम है, रहने के लिए जगह मौजूद हैं। लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी, जो 11 मुहर्रम को काफिला चला है ज़ैनब का, अल्लाहु अकबर, यहाँ कोई आसाइशें नहीं हैं। यहाँ ऐसे ऊँट लाए गए हैं, ऐसे उलट गए लाए गए हैं जिन पर महमिले नहीं हैं। बीवियों को रसन बस्ता सवार किया जा रहा है। अरे ज़ैनब ने एक एक बीवी को सवार किया, और जब बीवी तन्हा रह गई तो फरात की तरफ रुख किया और कहा, भैया अब्बास, अरे बड़ी शान से बहन को लेकर आए थे, अरे बहन सवार होना चाहती है। एक ये सफर है अदादारों, एक सफर जाहिर का है, चाहता है कि जल्दी से पहुंचूं, कर्बला पहुंचूं, अपने इमाम की हरम के गुम्बद को देखूं, मेरी सफर की थकावट दूर हो जाएगी। लेकिन 11 मुहर्रम को जो ज़ैनब चली है, अरे लाश हुसैन की आंखों के सामने है, अल्लाहु अकबर, अरे पामाल शुदा लाशा है, बेगोर कफन लाशा है। अरे उम्मे रुबाब ने ये मंदर देखा, मेरे वाली की लाश, मेरे वारिस की लाश सरजमीन कर्बला में गोर कफन, अरे धूप में पड़ी हुई है। इमाम ज़माना कहते, मेरा सलाम हो उन जिस्मों पर कि धूप की शिद्दत से जिनकी रंगत तब्दील हो गई थी। जनाब रुबाब ने अहद कर लिया, वाली जब तक जिंदा रहूंगी साए में ना बैठूंगी। यही वजह है कैद खाने में जब सूरज की थोड़ी बहुत रोशनी आती थी तो वहां के बैठ जाती थी ताकि अपने आप को धूप में रखे। और जब काफिला शाम लौट आया तो बीबी की आदत थी नमाज और कामों से फारिग होकर वाजिबात की अदायगी के बाद धूप में जाके बैठ जाती थी, हुसैन के मसाइब को याद करती थी। ए मेरे वाले, ए मेरे वारिस, अरे मैं वक्त भुला नहीं सकी थी जब काफिला जा रहा था, अरे मैं हसरत और याद से तेरे जनाजे को देख रही थी। अल्लाहु अकबर। एक दफा फूफी जनाब ज़ैनब आ गई और कहा, भाभी जान अब तो काफी वक्त हो गया, अब तो साए में आ जाइए। एक दफा ज़ैनब को हसरत और याद से देखा, कहा, ज़ैनब अरे ये कैसे गवारा है मुझे, एक मैं साए में आ जाऊं, अरे मेरी निगाहों के सामने मेरे वाली का लाश आज भी बेगौर कबर पड़ा है। जनाब ज़ैनब ने एक दफा हाथ थामा, भाभी जान उठिए, साए में आ जाइए, आपकी तबीयत सही नहीं है, अब जो शाना हिलाया। अरे रुबाब, अपने मौला के पास जा पहुंची, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजून, हुसैन की ज़ाहिरा, हुसैन की मुहिब्बा हुसैन।